Estás junto al disco. Está la vida calma. Me ha hecho la vida de la batalla. Estuve tan tratado. Quizás que calibre. Con tu vida vale. Con una sangre de inquietud. बड़े लोग दुनिया से जाते हैं तो फिर बड़ा ही इंतजार करते हैं मकसद जिंदगी
ciudad vivir ambiente. Honra, Padre, en los días de vivir ambiente. Amor y vida ambiente. Les humas y bajas a la ramada, a caerme y manear o mi creación. एक मादी चीज है जो वक्त अल्लाह ने मुकर्रर किया है, एक उसका मंजूर हो जाना, लेकिन एक तादाद मंजिया उसका हमारे साथ रहना, उसी पर हमारा खात्मा भी होना है, उसी पर आगे उम्मत ने भी चलना होगा। जिस तरह रमजान पढ़ते हैं, जब मुसलमानों की फतह बाजार में शिकस्त होती है, बाद में सहाबा इकराम शहीद होते हैं, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دشمن بہت قریب جا پہنچا، آپ کو پناہ دینے پڑی پہاڑ کے پاس، ان حالات کو دیکھتے ہوئے ابو سفیان جو اس وقت لشکر مکہ کا سردار تھا، اس نے آواز عفیق محمد کیا محمد صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو میں نے جواب دیا، آواز نہیں آئی، جواب نہیں ملا، تو پھر اس نے دوسری آواز کو عفیق ابو بکر کو کہا، آپ نے ابو بکر کو نہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابہ کرام نے پھر اس رب سے پوچھا، آپ نے فرمایا نہیں، جواب نہیں، تیسرا نعرہ انہوں نے لگایا عفیق محمد بن عفاف، انہوں نے حضرت عمر زندہ ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے طرف جذباتی ہوئے، دیکھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب یہ تین جواب ان کو نہ ملے ان کا خیال یہ ہوا کہ مسلمان خیالت نہیں، تب جا کر اس نے پاکانہ انداز کے ساتھ نعرہ لگا، وعلو بغل بغل زندہ باد، اب جا کر جناب رسول اللہ نے جواب اللہ تعالیٰ و اجل، پھر اس نے نعرہ لگایا کہ انا عزا ولا عزا لکا، پھر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ اللہ مولانا و رحمۃ اللہ، اب یہاں دو چیزیں تھوڑی فرق محسوس ہو، جب تک وہ شخصیات کے بارے میں پوچھتے ہیں تب تک آپ نے فرمایا جواب نہیں،
جب اس نے عقیدے کے حوالے سے آواز بلند کی روایت جواب. اب چونکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالم بھی تھے, جیسے کہ آپ نے فرمایا تین نو برس کو عالم استاد بڑا بھی تھا, تو پہلے تین باتوں پر خاموشی, اس کا مانا یہ ہے کہ شخصیات ہیں اور شخصیات کی اہمیت بھی ہے. اگر آپ پہ فرما دیتے کہ جواب دے دو کہ ہم ہیں, تو پھر امت کو تعلیم یوں ملتی کہ جیسے ہمارے مقاد مراد تیار, اگر یہ رہے تو پھر مسلمان امت رہے گی ورنہ پھر نہیں. یہاں کہ نہ ان کی اہمیت کی نفی اور نہیں یہ تعلیم کہ اگر یہ نہیں ہے تو پھر اس کا معنی یہ ہے کہ اگر یہ ہے تو ہم ہیں والا شاید ہم نہ ہوتے. لیکن دوسرے کاروں کا ہمارے عقیدے کو چلے تو عقیدے کے مطابق حق عقیدے کو بلند کرنا, باتوں کے مطابق حق کی آواز بلند کرنا, اس کی تعلیم جانا خلق میں قبل لوگ اب ماں اور خود غلط والا آتا ہوں اور میں یہ افواہ اٹھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شریف کر دیا گیا تو کتنے صحابہ کرام تھے جو مایوس ہو کر بیٹھے, کتنے دربار پہ جب آپ نہیں رہے تو ہم نے کیا کرنا. اس بات کو اللہ رب العزت نے جھنجھوڑا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے اور پیغمبر پہلے بھی آئے اور دنیا میں چلے گئے. اب اگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کل آپ میں نہ ہو تو آپ پسپائی کیا کرتے ہیں, مقصد سے پیچھے ہٹ جاؤ, اور اگر تم اپنے مقصد سے پیچھے ہٹ گئے تو اللہ کا کیا نقصان ہے, اللہ کو کوئی نقصان نہیں. جو عظیم مقصد سے لاتعلق ہے تو جو زندگی کا عظیم مقصد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حوالے کر گئے ہیں اس سے وابستہ رہنا در حقیقت ان شخصیات سے تعلق کیا نام. جو کتابیں ہم پڑھتے ہیں, حدیث کی کتابیں پڑھتے ہیں اور حضرت کے نام کو استاد ان علوم سے, اس عقیدے سے, اس نظریے سے, اس فکر سے واپس آ رہے ہیں تو اس کا معنی یہ ہے کہ ہم دین سے واپس آ رہے ہیں تو ہم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں. ہم خلفائے راشدین اور صحابہ کرام کے ساتھ اور ان کے علوم کے ساتھ وابستہ رہے ہیں تو ہم علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المهتدین, یہ پیغام ہے سنت کی پیروی, یہ ہے مقتضائے شریعت. حدیث تو بہت ہے جو
لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن اعمال کو اپنی عادت زندگی بنائی اس میں وہی مقدس ہے. اور اسی کی پیروی شریعت کی پیروی ہے. جب آپ اس پیروی میں ہیں تو آپ کی امتی بھی ہے, آپ صحابہ کرام کی نماز پڑھتے ہیں, ساتھ ایک عقیدت بھی رکھتے ہیں, امام ابو حنیفہ کے آپ پیروکار بھی کہلائے, آپ اپنے اکابر علماء دیوبند کے پیروکار بھی کہلائیں گے کیونکہ ان کے علوم کے آپ وہاں سے یہ سر وہیں سے ملتے ہیں. اسی راستے سے دیوبند کی یہی خصوصیت ہے کہ ہمیں انہوں نے سر بتایا. تو جس سند سے آج ہم یہ علوم حاصل کر رہے ہیں اس سے وابستہ ہم تب رہ سکتے ہیں جب اس پر عمل بھی ہوگی. تو اس کو عمل زندگی میں ڈھالنا یہ ہے اصل چیز. اور دنیا میں باہر ایک جنگ ہے, آپ کے پاس ہدایت بھی بھیجی گئی ہے, جس راستے پر چل کر آپ اللہ کے لیے قبول ہو سکتے ہیں وہ راستہ بھی آپ کو دے دیا ہے, اور اپنی خواہشات بھی آپ کو دے دی, بہیمی خواہشات, حیوانیت, بہیمیت ساری انسان کے اندر کوٹ نہیں. جہاں سے ایک جنگ شروع ہو جاتی ہے ایک آدمی اندر اندر جنگ شروع, سردی کا مہینہ ہے, برف پڑ رہی ہے, رات کا وقت ہے, عشاء سے آپ صبح تک آپ کی ملت ہے, آپ کی طبیعت ہے, گرم کمرہ ہو آپ کو بڑا وقت بستر میں, لیکن شریعت کا حکم ہے کہ نہیں, اٹھنا ہے, وضو بھی بنانا ہے, نماز کے لیے بھی جانا ہے, سبزی بھی بتا سکتے ہیں, اور ملتان کی گرمی ہو اور رمضان کا مہینہ ہو اور گرمی کی تپش ہو, اور کیا بھی اچھا ہے, یہ ہے کہ ٹھنڈا پانی ہو, ایئر کنڈیشن ہو, ٹھنڈے وائر میں بیٹھا ہو, لیکن اللہ کے دن نہیں آپ کو پینا ہے نہ کھانا ہے, شام تک انتظار کرنا ہے, ٹکراؤ ہے خواہشات کا اور اللہ کے پالن کا ٹکراؤ. اب اس جنگ میں اگر آپ اپنے خواہشات کو دبا لیتے ہیں اور اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہیں تو ایسے انسان کے بارے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ اکرم من الملائکہ, وہ ملائکہ سے بھی زیادہ ملتا ہے. یہ تعجب کی بات نہیں ہے, اگر ملائکہ اللہ کی تابعداری کرتے ہیں, جب قانون معلوم مرو جو اللہ کا حکم ملتا ہے وہ کرتے چلے جاتے ہیں, تو ان کی تو طبیعت میں معصیت ہے ہی نہیں, ان کے اندر تو اپنے خواہشات رکھی نہیں اللہ نے, ان کے اندر تو ہے ہی یہی کہ اللہ جو کہے گا وہ اس کے مطابق ہوگا. تو اگر وہ اللہ کے حکم کی تابع داری کرتے ہیں تو یہ تعجب کی بات نہیں, مطلب انسان ہے جس کے اندر اتنی زیادہ اپنی خواہشات, بہیمی خواہشات بھر دی گئی ہیں کہ کوئی بہیما اور کوئی حیوان بھی اس کو مقابلہ نہیں کرتا. شیطانی بھی اتر آئے تو شیطان مقابلہ نہیں کرتا, درندگی بھی اتر آئے تو درندہ مقابلہ نہیں کرتا,
شہوانیت بھی گزرا ہے تو حیوان کو قبر نہیں کر سکتا. اتنی زیادہ طاقت انسان کے اندر اپنے خواہشات کی بھر دی گئی ہمارے پاس جو اس کی طرح ابھی کتنا بڑا امتحان. تو ہمارے جو مدارس میں پڑھایا جاتا ہے وہ یہی پڑھایا جاتا ہے. یہ علوم جو ہم حاصل کر رہے ہیں یہ ہے ہماری پیروی, اس کی ہم دعوے داری کریں گے. اور ہمارے اقابر اور اساتذہ نے جو ہمیں سب کچھ پڑھایا ہے وہ یہی پڑھایا ہے کہ آپ نے اپنے خواہشات کے مقابلے میں ان علوم کی اور ان تعلیمات کو ہدایات کی پیروی کریں. کیونکہ اگر انسان اپنی خواہشات کے پیچھے جائے اور غلبہ اپنی خواہشات کا ہو اور اللہ کے قانون کو مشغول ڈال دے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو مشغول ڈال دے, تو پھر تو حضرت فرماتے ہیں وہ اب ہو نہیں رہا ہے جانور بن گیا. اب لوگ جانور سے ہمیں بھی اب بلائے گا انعام بل مبل بلائے گا. اور پھر اللہ ناراض ہوتا ہے اس انسان سے, تو پھر اللہ تعالیٰ جو تشبیہ دیتا ہے ان حیوانات کے ساتھ کہ جس کو توحید کی علامت سمجھا جاتا ہے, عزت کی علامت نہیں سمجھا جاتا. کمثل القلب, اب آپ کسی کو گالی دے دو کہتے ہیں اللہ فرماتے ہیں کہ اس طرح کا انسان کمثل القلب, کمثل الحمار یحمل اسمار, کونوا قردۃ خاسئین. اللہ تعالیٰ خالص اپنے خواہشات کی پیروی کرتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں کن کن حیوانات تشریح دیتا ہے. ہاں جب انسان ہے اور خواہشات سے بھرا ہوا ہے تو بعض اوقات اس کے اوپر خواہشات کا غلبہ ہو جاتا ہے. عقل موت ہو جاتا ہے, محبت کا غلبہ ہو, غضب کا غلبہ ہو, شہوت کا غلبہ ہو, تو انسان سے کوتا ہی ہوتا ہے. تو پھر ایمان کی علامت یہ ہے کہ اس پر ندامت کا دل سے اس کو نکالا تو میں نے کیا کرنا, اللہ کو کیسے منہ نکالوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیسے پیڑ ہوں. اور پھر آپ رات کو اٹھتے ہیں, آپ نمازوں میں جاتے ہیں, آپ گڑگڑاتے ہیں, پھر اللہ سے معافی مانگتے ہیں کہ اللہ نے تیرے بندگی میں بتائی. تو یہ بھی ایک مقام ہے. اور اگر کوئی اس سے بھی عارف گناہ Thank you.
انشاءاللہ جیسے سے آگے جاری رہیں گے اور آپ سے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت علم، تعلیم، درس، تدریس ان کی رونق یہاں ہمیشہ فعال رہیں، اللہ کا درخت ان کو فراہم فرمائے اور تمام اساتذہ کے لیے آپ ہمیں کرتے رہیں تو آپ کو انسان بنا دیں، آپ کی نشو نما کرتے ہیں روحانی نشو نما جسے کہتے ہیں، آپ کا تعلق تین چیزوں سے ہوتا ہے، آپ کا تعلق مدرسے سے، آپ کا تعلق کتاب سے ہے، آپ کا تعلق اسلام سے ہے، مدرسہ مادر علمی ہے جو آپ کا اپنے بہت سے پہنچتا ہے اور دوست ہے اور کتاب یہ آپ کی رضا کا ذخیرہ ہے اور استاد اپنے ذخیرے سے آپ کے استعمال کے مطابق چن چن کر آپ کو رضا میں دیا کرتا ہے اور آپ کے اندر استعمال پیدا کرتا ہے، جن چیزوں کی قدر کریں جب تک ان کے ساتھ آپ کا آداب کا نہیں ہوگا آپ کے حساب پیدا نہیں کر سکتے، مدرسے کے ساتھ آپ کا آداب، کتاب کے ساتھ تعلق آداب کا، استاد کے ساتھ تعلق آداب کا، اور تبھی جا کر کے جب آپ مدرسے سے جاتے ہیں یہاں سے کچھ حاصل کرتے اور پھر معاشرے میں ہم سے یہاں کا انسان مدرسے کتاب استاد اور اس سلسلے کے آداب کی شیخ محمد نہیں ہے اور پہلے نمایاں سلطان کے ساتھ محسوس ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.